كتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا بسم الله الرحمن الرحيم قضاء روزوں کے مسائل مسئلہ نمبر 75 فرض روزے کی قضاء آئندہ رمضان سے پہلے کسی وقت بھی ادا کی جا سکتی ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں مجھ پر رمضان کے روزے باقی رہتے اور میں قضاء روزے شعبان سے پہلے رکھنے کا موقع نہ پاتی مسئلہ نمبر 76 فرض روزوں کی قضاء متفرق طور پر یا لگاتار دونوں طرح جائز ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں روزوں کے بارے میں پہلے یہ آیت نازل ہوئی کہ قضاء روزے رمضان کے علاوہ دوسرے دنوں میں مسلسل رکھے جائیں لیکن بعد میں مسلسل روزے رکھنے کا حکم ختم ہو گیا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں قضاء روزے رکھنے میں الگ الگ روزے رکھے جائیں تو کوئی حرج نہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے دوسرے دنوں میں تعداد پوری کی جائے مسئلہ نمبر 77 مرنے والے کے قضاء روزے اس کے وارث کو رکھنے چاہیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص مر جائے اور اس پر فرض روزے رکھنے باقی ہوں تو اس کا وارث اس کی طرف سے قضاء روزے رکھے مسئلہ نمبر 78 نفلی روزے کی قضاء ادا کرنی واجب نہیں حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں یوم فتح یعنی فتح مکہ کے روز حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بائیں طرف آ کر بیٹھی اور میں یعنی ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں طرف اتنے میں ایک لونڈی برتن لے کر آئی جس میں پینے کی کوئی چیز تھی لونڈی نے وہ برتن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس برتن سے پیا پھر وہ برتن مجھے دیا میں نے بھی اس سے پیا اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرا روزہ تھا میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جھوٹا پینے کے لیے روزہ توڑ دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا تم نے قضاء روزہ رکھا تھا میں نے عرض کیا نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر نفلی روزہ تھا تو کوئی حرج کی بات نہیں دیکھیے یہاں پر روزوں کے قضاء کے حوالے سے اور اس میں سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے فعدت من ایام اخر کہ جو سفر یا بیماری کی وجہ سے روزے چھوڑ دے تو وہ بعد میں ان کی گنتی پوری کرے یعنی ان کو قضا کرے تو قضا کرنے کی کہاں تک لیٹ کرنے کی گنجائش ہے آپ نے پہلی حدیث میں یہ پڑھا کہ تائشہ ماتی ہیں کہ میں یعنی کہ اگلے رمضان آنے سے پہلے ان کو قضا کرتی تو اگر پچھلے رمضان کے روزے آپ کے فرض کرو یعنی آپ اتنا ان کو لیٹ کر سکتے ہیں کہ اگلا رمضان بھی آ جائے یعنی اگلے رمضان سے پہلے پہلے ان کو رکھ لیں ابھی جس طرح شعبان کا مہینہ چل رہا ہے تو اس میں رکھ لیں لیکن اگلا رمضان آنے کے بعد تک اس کو لیٹ نہ کریں اگلا رمضان آنے کے بعد تک اگر کوئی لیٹ کرتا ہے تو پھر کیا ہے پھر اس کی دو حالتیں ہیں جس نے تو اگلا رمضان آنے کے بعد تک جو قضا ہے اس کو لیٹ کیا یعنی اگلا رمضان بھی آ گیا ابھی تک بھی اس نے قضا روزے نہیں رکھے تو اس نے نہ رکھنے کی وجہ کیا ہے کہ بیمار رہا اس کو روزے رکھنے کا موقع ہی نہیں ملا تو اس پر تو کوئی حرج نہیں نہ اس پر کوئی گناہ ہے نہ اس پر کس طرح کا کوئی کفارہ ہے اس پر صرف یہی ہے کہ جب بھی اس کو موقع ملے چاہے اگلا رمضان بھی گزر گیا ہے تو اس کے بعد بھی جب بھی اس کو موقع ملے ان کی قضا دے لے لیکن جس آدمی نے بغیر کسی شرعی عذر کے بیمار نہیں تھا کوئی مجبوری نہیں تھی پھر بھی اگلا رمضان بھی آ گیا اور قضا نہیں کیے
تو اگلے رمضان کے آنے کے بعد جب وہ قضا کرے گا تو پہلی بات تو گناہگار ہے, گناہگار ہے اور قضا بھی کرے گا روزے بھی, لیکن ان روزوں کے قضا کرنے کے ساتھ کیا وہ فدیہ بھی دے گا؟ اس میں علماء کے اختلاف ہے. بعض علماء کہتے ہیں کہ اس کو ہر روزے کے ساتھ ساتھ ایک آدمی کا کھانا بھی کھلانا ہوگا, فدیہ بھی دینا ہوگا, کیونکہ اس نے جان بوجھ کر روزے کو اگلے رمضان کے بعد تک لیٹ کیا ہے قضا کو. لیکن بعض دوسرے علماء کہتے ہیں کہ اس پر صرف وہ گناہگار ہوگا لیکن فدیہ دینے کی کوئی دلیل نہیں ہے, قضا دے گا روزوں کی, جو چھوڑے ہوئے روزے رمضان کے بعد اگلے رمضان کے آنے کے بعد بھی دے گا, لیکن فدیہ دینے کی کوئی دلیل نہیں ہے. کس لیے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں فعدت من ایام الاخر, کہ اس کے دوسرے دنوں میں گنتی پوری کرے. ہاں وہ گناہگار ہوگا کہ اس نے اگلے رمضان کے آنے کے بعد تک کیوں لیٹ کی, لیکن فدیہ دینے کی کوئی دلیل نہیں. اور یہی وہ قول ہے کہ جس کو شیخ عثیمین شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے اس قول کو راجع قرار دیا ہے. تو اور یہی اللہ عالم صحیح ہے کہ اس پر فدیہ دینے کی ضرورت نہیں, لیکن اگر فدیہ احتیاطاً دے دے تو زیادہ بہتر ہوگا, اور اس کے ساتھ توبہ بھی کرنے کی ضرورت ہے کہ اس نے بلا وجہ یا بلا عذر جو اگلے رمضان کے بعد تک ان کو لیٹ کیا. اور اس طرح ہم نے آخری حدیث میں یہی پڑھا ہے کہ یہ قضا کن روزوں کی دینی ہے؟ جو فرض روزے ہیں, فرض روزوں کی قضا ہے. اگر نفل روزہ آپ توڑ دیتے ہیں یا چھوٹ جاتا ہے, یا چھوڑنے کے بنا یا ویسے نہیں رکھتے, تو نہ اس کی چھوڑنے کی قضا ہے نہ توڑنے کی قضا ہے, نفل روزے کے توڑنے کی کوئی قضا نہیں ہے. اور اس طرح ہم نے یہ بھی پڑھا کہ جس کا کوئی فوت ہو جائے تو اس کا کوئی وارث ہو, تو اس کے جو اس کے اوپر قضا روزے تھے اس کا وارث رکھے. لیکن قضا روزوں سے کون سے روزے مراد ہیں؟ جو اس کے اوپر فرض روزے تھے, یعنی کہ رمضان کے روزے تھے اور اس کو قضا کرنا تھے اور اسے نہیں کیے, سمجھے نا, تو وہ ان کو اس کا وارث رکھے گا. لیکن فرض کرو کہ ایک آدمی رمضان میں بے ہوش پڑا رہا اور وہ اسی بے ہوشی کے حالت میں مر گیا, رمضان کے پورے مہینے کے بعد یا رمضان کے کچھ دنوں کے گزرنے کے بعد مر گیا, تو کیا اس کے وارث اس کے روزے رکھیں گے؟ نہیں رکھیں گے, کیونکہ اس حالت میں اس کو اس روزوں ان روزوں رکھنے کا اس کو حکم ہی نہیں, سمجھے نا. تو قضا روز یعنی کہ اپنے کے وارث صرف وہ روزے رکھے گا جو روزے اس پر فرض ہو چکے تھے اور اس نے نہیں رکھے. چلیے آپ, مسئلہ نمبر 79, اگر کسی نے بادل کی وجہ سے روزہ قبل از وقت افطار کر لیا لیکن بعد میں یقین ہو گیا کہ سورج غروب نہیں ہوا تھا, اس صورت میں قضا واجب ہوگی. اسی طرح سحری کے وقت کھانا کھا لیا اور بعد میں یقین ہو گیا کہ صبح صادق ہو چکی تھی, اس صورت میں بھی قضا واجب ہوگی, کفارہ نہیں. حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہما کہتی ہیں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں ایک روز ہم نے بادل کی وجہ سے روزہ افطار کر لیا, بعد میں سورج نکل آیا. حدیث کے ایک راوی اسامہ کہتے ہیں, میں نے ہشام دوسرے راوی سے پوچھا, کیا لوگوں کو اس وجہ سے قضا کا حکم دیا گیا تھا؟ ہشام نے جواب دیا, قضا کے بغیر کوئی چارہ ہے؟ جی. اب اس مسئلے کے آپ کا کیا سمجھے ہیں کہ اگر کسی نے سمجھا کہ سورج غروب ہو چکا ہے, بادل تھے اور گھڑی وغیرہ کو اس طرح کا ٹائم نہیں تھا, تو اسے سمجھا کہ اندھیرا ہو گیا, سورج غروب ہو چکا ہے اور روزہ افطار کر لیا, اس کے بعد اس کو پتہ چلا کہ ابھی تک تو سورج باقی ہے یا سورج نکل آیا, اس طرح تسمہ کی حدیث میں ہے, تو کیا اس کو اس روزے کی قضا دینا ہوگی؟ اور صرف یہی صورت نہیں بلکہ اور بھی کئی صورتیں ہیں. یعنی ایک آدمی سحری کر رہا ہے اور اس کو ابھی تک یہ ہے کہ ابھی تک فجر طلوع نہیں ہوئی اور کھا پی رہا ہے اور گھڑی اس کے پاس ٹائم نہیں ہے, تو اس کے پاس کوئی آدمی آتا ہے کہ کہتا ہے بھی تم ابھی تک کھا پی رہے ہو, فجر تو کب کی آدھے گھنٹے کے طلوع ہو چکی ہے, لیکن اس کو پتہ نہیں تھا, اس کو پتہ نہیں تھا, وہ ایسے ہی کھاتا پیتا رہا, تو کیا اس کو اس حالت میں قضا دینا ہوگا؟ سمجھے نا, اس حدیث کی روح سے جو آپ کے سامنے پڑی ہے اور کلانی صاحب نے جو ذکر کیا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ اس کو قضا دینا ہوگی, کیونکہ اس کا روزہ وقت سے پہلے افطار کر لینا یا سحری کھاتے رہنا فجر کے بعد تک بھی, یہ چیز جو ہے یعنی کہ اس نے روزہ یعنی کہ روزے کے ہاتھ میں کھایا ہے. لیکن جو صحیح علماء کا قول ہے وہ یہ ہے کہ ایسی حالت میں قضا نہیں ہے. یہ حدیث کے اندر جو ذکر آیا ہے یہ صرف راوی کا قول ہے,
کہ ابھی لازمن قضا تو دینا ہوگی, یہ صرف راوی کی اپنی رائے ہے, راوی تابعی ہے اس کی اپنی رائے ہے. لیکن احادیث اور بلکہ قرآن و حدیث کو دیکھا جائے تو قرآن و حدیث کے جو رولز ہیں ان کے جو اصول ہیں اس میں کیا ہے کہ آدمی کو قضا کب دینا ہے, جب وہ جان بوجھ کر کھائے پیے, بھول کر کھا پی لیتا ہے. بھول کر کھا پی لینے کا معنی کہ یاد نہیں تھا کہ میں روزے سے ہوں, یا پتہ نہیں چلا کہ ابھی سورج غروب ہوا یا نہیں ہوا, سمجھا کہ سورج غروب ہو چکا ہے اور کھا پی لیا, تو یہ ساری چیزیں بھول میں آتی ہیں. تو اس میں اگر آدمی اس طرح سے کھا پی لیتا ہے تو اس کا روزہ افطار نہیں ہوتا, نہ روزہ افطار ہوگا اور نہ اس پر قضا ہوگی, کیونکہ روزے کے افطار ہونے کے لیے, روزے ٹوٹنے کے لیے شرطیں ہیں. کیا شرطیں ہیں؟ کہ آدمی جان بوجھ کر کھائے پیے, جان بوجھ کر روزہ توڑے, اور اس کو پتہ بھی ہو کہ اس چیز سے اس وقت میں روزہ ٹوٹ رہا ہے, اس چیز سے روزہ ٹوٹتا ہے. یعنی فرض کرو کہ بعض علماء کہتے ہیں کہ سنگھی لگانے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اب ایک آدمی کو پتہ نہیں کہ سنگھی لگانے سے, حجامہ کرنے سے روزہ ٹوٹ نہیں ٹوٹتا, اس کو نہیں پتہ, اس نے حجامہ کروا لیا, تو کیا ہم کہیں گے کہ اس کا روزہ ٹوٹا؟ نہیں ٹوٹا, سمجھے نا. اسی طرح حالت کا پتہ نہیں ہے, اس کو سمجھا کہ سوری عروب ہو چکا اور کھا پی لیا اس نے, تو یہ بھی اسی میں آتا ہے. اور تیسری شرط کیا ہے؟ کہ اس نے اپنے اختیار سے توڑا ہو, کسی نے زبردستی اس کو نہ کھلایا پلایا ہو. ایک آدمی آپ کے سر پہ پسٹل لے کے کھڑا ہو جاتا ہے کہ یہ چیز کھاؤ ورنہ ابھی تم کو گولی مارتا ہوں, آپ کیا کریں گے؟ کھائیے, اس کو مشکل نہیں ہے, سمجھے نا. آپ کا روزہ نہیں ٹوٹے گا, روزہ نہیں ٹوٹے گا, لیکن واقعی ہی کوئی ڈرامہ نہ ہو, حقیقت ہو. ہاں جی. وہ امور جن سے روزہ مکروہ نہیں ہوتا. مسئلہ نمبر 80, بھول چوک سے کھا پی لینا روزے کو توڑتا ہے نہ مکروہ کرتا ہے؟ نہ تو روزہ ٹوٹتا ہے نہ مکروہ ہوتا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب کوئی بھول کر کھا پی لے تو اپنا روزہ پورا کرے, کیونکہ اسے اللہ نے کھلایا پلایا ہے. ہاں جی, لیکن یہ ہے کہ جیسے ہی یاد آئے چھوڑ دے, فوراً چھوڑ دے, جو منہ میں جا چکا وہ بھی نکال دے, گلے سے جو اتر گیا اتر گیا, جو گلے سے باقی باہر رہ گیا وہ آپ کا نہیں ہے, اس کو نکالنا ہوگا. اگر یاد آنے کے بعد جو منہ میں چیپ تھی گلے میں اتار لی تو روزہ ٹوٹ گیا, سمجھے نا. اور آ کسی کو دیکھتے کھاتے پیتے پھر چھوڑ دے اس کو کھانے پینے کہ اللہ اس کو کھلا پلا رہا ہے, روکیں, بلکہ حکم یہ ہے کہ اس کو روکا جائے, اس کو منع کیا جائے, بھی تم اس کو بتایا جائے بھی تم روزے کی حالت میں ہو. مسئلہ نمبر 81, مسواک کرنے سے روزہ مکروہ نہیں ہوتا. حضرت عامر بن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو روزے کی حالت میں اتنی مرتبہ مسواک کرتے دیکھا ہے کہ گن نہیں سکتا. مسئلہ نمبر 82, گرمی کی شدت سے. یہ مسواک کا اس لیے ذکر کیوں آیا ہے؟ کیونکہ بعض کہتے ہیں کہ مسواک کرنے سے منہ کی اسمیل ختم ہو جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ کو یہ منہ کی اسمیل بہت پسند ہے اور اس طرح کی چیزیں. ایسی کوئی چیز نہیں ہے, وہ اسمیل معدے سے آتی ہے, منہ سے نہیں آتی. مسواک کرتے بھی رہیں گے تب بھی اسمیل باقی رہے گی, سمجھے نا. اچھا, دوسرے بات کیا کہتے ہیں کہ بعض اوقات مسواک تازہ ہوتی ہے, اس کے اندر پانی ہوتا ہے. ہاں, آپ جان بوجھ کر وہ پانی اندر نہ نکلیں. اگر بالکل تازہ مسواک ہے, تازہ درخت سے آپ نے توڑی ہے, اس کے اندر پانی ہے, تو کوشش کریں کہ وہ پانی کو نہ اندر نکلے. لیکن اگر کوئی اس طرح کی چیز چلی جاتی ہے آپ کے بغیر اختیار کے, تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. ٹوتھ پیسٹ جو ہے استعمال کیا جا سکتا ہے, اگرچہ اس کا نہ کرنا بہتر ہے. شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے کہ ٹوتھ پیسٹ کو روزہ کی حالت میں استعمال نہ کیا جائے تو زیادہ بہتر ہے. اور ہمیں ایک ساتھی ہمارے ساتھ تھا, اس نے یعنی کہ صبح سے کچھ نہیں کھایا پیا تھا, اس نے اپنا بلڈ ٹیسٹ کرانا تھا, تو اس نے بلڈ ٹیسٹ کرانے سے پہلے ٹوتھ پیسٹ کر لیا, جس سے اس کی شوگر جو ہے بڑھ گئی. ٹوتھ پیسٹ کرنے سے اس کی شوگر بڑھ گئی, تو اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اس کے اندر ایسی چیزیں ہیں کہ جو انسان کے جسم کے اندر یعنی کہ نافذ ہوتی ہیں, سرایت کرتی ہیں. تو بہتر افضل یہی ہے کہ آدمی روزہ کے ہاتھ میں ٹوتھ پیسٹ کو استعمال نہ کرے. مسئلہ نمبر 82, گرمی کی شدت سے روزے دار سر میں پانی بہا سکتا ہے, اس سے روزہ مکروہ نہیں ہوتا.
حضرت ابو بکر بن عبد الرحمن رحمت اللہ کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب میں سے ایک صحابی نے کہا میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روزے میں گرمی یا پیاس کی وجہ سے سر پر پانی بہا رہے تھے. مسئلہ نمبر 83, روزے کی حالت میں مدی خارج ہو یا احتلام ہو جائے تو روزہ ٹوٹتا ہے نہ مکروہ ہوتا ہے. حضرت عبداللہ بن عباس اور حضرت اکرمہ رضی اللہ عنہم رضی اللہ تعالی عنہم فرماتے ہیں روزہ کسی چیز کے جسم میں داخل ہونے سے ٹوٹتا ہے, جسم سے خارج ہونے سے نہیں ٹوٹتا. خیر یہ جو فارمولہ انہوں نے دیا ہے یہ ہر چیز پر نہیں ہے, بعض چیزیں خارج ہونے سے بھی روزہ ٹوٹتا ہے. حجامہ کروانے سے آپ ہم آگے پڑھیں گے اس میں آپ نے ان کے روزہ انہیں کے توڑنے اپنے اس کو اپنے روزے کے قضا کرنے کا حکم دیا اور وہ چیز خون جسم سے نکل رہا ہے, تو اس لیے ان کا یہ کہنا جو ہے ہر حالت میں یہ عبداللہ بن عباس کا اپنا قول ہے, حدیث نہیں ہے. تو لیکن عموماً یہ ہے کہ عام طور پر چیزیں جسم میں داخل ہونے سے روزہ ٹوٹتا ہے. مسئلہ نمبر 84, سر میں تیل لگانے, کنگھی کرنے یا آنکھوں میں سرما لگانے سے روزہ مکروہ نہیں ہوتا. مسئلہ نمبر 85, ہنڈیا کا ذائقہ چکھنا, تھوک نگلنا اور مکھی کے حلق میں چلے جانے سے روزہ مکروہ نہیں ہوتا. مسئلہ نمبر 86, روزے دار گرمی کی شدت میں کپڑا پانی میں تر کر کے بدن پر رکھ سکتا ہے, اس سے روزہ مکروہ نہیں ہوتا. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جب تم میں سے کوئی روزہ دار ہو تو اسے تیل کنگھی کر لینا چاہیے. حضرت حسن رحمہ اللہ فرماتے ہیں روزہ دار کے لیے ناک میں دوا ڈال لینے میں کوئی حرج نہیں بشرطیے کہ حلق تک نہ پہنچے, نیز روزہ دار سرما لگا سکتا ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں روزہ دار ہنڈیا یا کسی دوسری چیز کا ذائقہ چکھ لے تو کوئی حرج نہیں. حضرت عطا رحمہ اللہ نے کہا روزہ دار اپنا تھوک نگل سکتا ہے. حضرت حسن رحمۃ اللہ علیہ نے کہا اگر مکھی روزہ دار کے حلق میں چلی جائے تو کوئی حرج نہیں. بھائی دیکھیے یہ چند چیزیں ذکر کی گئی ہیں, اس میں جہاں تک تیل لگانا کنگھی کرنا اس طرح کی چیزوں کا تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. سرما لگانے کے بارے میں ایک حدیث میں آتا ہے لیکن وہ حدیث ضعیف ہے. سرما لگانے کے بارے میں ایک حدیث میں آتا ہے, آپ نے منع کیا ہے روزے دار کو سرما لگانے سے, لیکن وہ حدیث جو ہے وہ ضعیف ہے, اس لیے روزے دار سرما لگا سکتا ہے. ایک چیز. دوسری چیز کہ روزہ کن چیزوں سے ٹوٹتا ہے. روزہ ان چیزوں سے ٹوٹتا ہے جو پیٹ میں جاتی ہیں, میدہ میں جاتی ہیں, یا کسی لحاظ سے انسان کے لیے غذائیت کا باعث بنتی ہیں, طاقت دیتی ہیں. تو آنکھوں کے ذریعے سے حلق کا کوئی رستہ ہے یا نہیں ہے؟ ہاں جی, اگر ہے بھی تو اس میں سرما آپ کے حلق میں کبھی نہیں پہنچے گا, سمجھے نا. قطرہ آپ ڈالتے ہیں آنکھوں میں, کان میں قطرہ ڈالتے ہیں, تو اگرچہ حلق میں پہنچے گا بھی بعض اوقات تو صرف معمولی ذائقے کی حد تک اس کا ہوگا, اس سے بڑھ کر نہیں ہوگا. ہاں ناک میں جو چیز ڈالتے ہیں ناک ایسی ہے جس طرح حلق ہے, ناک کا تعلق ایسی ہے جس طرح منہ ہے. منہ اور ناک دونوں ایک چیز ہیں, اور اسی لیے بعض اوقات آدمی جب منہ سے کچھ چیز نہیں دیتا تو اس کے ناک میں ناڑی لگاتے ہیں, لیکن کانوں اور آنکھوں کا معاملہ الگ ہے. تو کانوں میں قطرہ ڈالا جا سکتا ہے, آنکھوں میں قطرے ڈالے جا سکتے ہیں, دوائی ڈالی جا سکتی ہے, سرما لگایا جا سکتا ہے, کوئی ایسی بات نہیں. لیکن ناک میں قطرہ ڈالنے کے بارے میں علماء کا اختلاف ہے کہ ناک چونکہ ایسی ہے جس طرح منہ ہے, تو اگر ناک کا قطرہ جو حلق حلق تک پہنچ رہا ہے تو پھر تو ایسے قطرے سے بچنا چاہیے, ایسا قطرہ استعمال نہیں کرنا چاہیے. لیکن اگر وہ چیز ہے کہ جو صرف ناک کی حد تک رہے, آگے حلق تک نہ پہنچے, تو پھر اس کے استعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں. اب یہ وہ چیزیں ہیں جو قطرے کی شکل میں اس طرح سے بعض اوقات یعنی کہ ہوتے ہیں انہلر وغیرہ, اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں, تو ان کا استعمال کرنا کیسا ہے؟ ان کا استعمال کرنا جائز ہے, چاہے وہ ناک سے ہو چاہے منہ سے ہو. آپ کہیں گے کہ وہ سپرے جو ہے اندر جا رہا ہے, لیکن وہ اندر میدے کے اندر نہیں جا رہا, وہ کہاں پر جا رہا ہے؟ آپ کی سانس کی نالیوں کے اندر, پھیپھڑوں اس طرف جا رہا ہے, سمجھے نا. اور اگر وہ کھانے کی نالی کے اندر جاتا بھی ہے تو کسی معمولی حد تک, اور وہ بھی ایسی چیز ہے کہ جو غذائیت نہیں ہے, خوراک نہیں ہے, جو خوراک نہیں ہے. تو یہاں پر میں یعنی کہ خصوصاً اس زمانے میں بہت سی ایسی چیزیں ہیں
کہ جو کہ نئی چیزیں ہیں جس کی لوگوں کو ضرورت ہے, انجیکشن لگوانا ہوتے ہیں, تو انجیکشن بھی دو طرح کے ہیں. ایک وہ انجیکشن ہے کہ جو کسی تکلیف بیماری کے لیے ہوتا ہے, جس میں کوئی غذائیت نہیں ہوتی, صرف علاج ہوتا ہے, صرف میڈیسن ہوتی ہے, تو ایسا انجیکشن لگانے میں کوئی حرج نہیں, روزے کے ہاتھ میں ایسا انجیکشن لگا سکتے ہیں. لیکن وہ انجیکشن جس میں غذائیت ہوتی ہے, گلوکوز وغیرہ جو ڈرپس وغیرہ ہوتی ہیں, تو ایسے انجیکشن لگانے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے, کیونکہ ان کا وہی حکم ہے جو کھانے پینے کا حکم ہے. اسی طرح ہم نے آنکھ کے قطروں کا ذکر کیا, ناک کے قطروں کا ذکر کیا, کانوں کے قطروں کا ذکر کر دیا. کوئی بھی چیز جو آنکھوں میں, کانوں میں, یا اس طرح کی چیز جو دوائی کے طور پہ استعمال کی جاتی ہے, تو آنکھوں اور کانوں میں تو کوئی حرج نہیں, کس طرح کی دوائی بھی استعمال کی جا سکتی ہے, لیکن ناک میں استعمال کرتے ہوئے احتیاط کی ضرورت ہے کہ وہ چیز جو حلق میں جاتی ہو, پہنچتی ہو, اس سے احتیاط کرنا چاہیے. اور اس کے علاوہ کچھ وہ چیزیں ہیں کہ جو موجودہ دور میں جس طرح کے انڈوسکوپی ہوتی ہے. انڈوسکوپی کس کی ہوتی ہے؟ ہاں جی, انڈوسکوپی. انڈوسکوپی میدے کی, ہاں, بعض کا میدے کی ہوتی ہے, بعض کا انتڑیوں کی ہوتی ہے, سمجھے نا. اب اس کے لیے اس کا کیا حکم ہے کہ روزے کی حالت میں اس طرح کی چیزیں کروا سکتے ہیں, نہیں کر سکتے؟ دیکھیے, اس میں دو چیزیں ہیں کہ بعض اوقات تو جو آپ کے وہ آلات ڈالتے ہیں اندر, ان کے اوپر کوئی ایسا یعنی کہ مادہ لگاتے ہیں جس کے اوپر چکنائی وغیرہ اس طرح کی چیز ہوتی ہے تاکہ اندر جانے میں آسانی ہو. تو اگر تو اس طرح کا مادہ اوپر لگا ہے کہ تو پھر ایسی روزے کے ہاتھ میں ایسی چیزوں کا استعمال نہیں کرنا چاہیے. لیکن اگر بغیر کسی مادے کے, بغیر کسی مواد کے, صرف وہ کیمرہ یا وہ پائپ وغیرہ آپ کے اندر جو ڈال رہے ہیں, تو اس کے اوپر کوئی مواد نہیں لگا ہوا, تو صرف ان چیزوں کے اندر جانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. کیوں؟ کیونکہ اس کے وہ کوئی کھانے پینے کی چیزیں نہیں ہیں, کوئی غذائیت نہیں ہے, اگرچہ وہ میدے کے اندر جا بھی رہی ہیں, لیکن میدے کے اندر رہتی نہیں, بلکہ ان کو باہر نکال دیا جاتا ہے, سمجھے نا. اسی طرح بعض اوقات سپورٹریز اس طرح کی چیزیں لی جاتی ہیں, تو اس کا بھی کیا حکم ہے؟ دوائی. ہاں, اگر تو صرف دوا کی حد تک ہے, اس کے اندر کوئی غذائیت نہیں ہے, اگر صرف دوا کی حد تک ہے تو ان کو روزے کے حالت میں استعمال کیا جا سکتا ہے. لیکن اگر اس کے اندر کوئی غذائیت ہے, کیونکہ اصل انسان کے جو کھانا کھاتا ہے اصل آدمی, اس کی غذائیت کہاں سے نکلتی جا کر؟ کیا میدے سے یا انتڑیوں سے؟ ہاں جی, معلوم ہونا چاہیے. نہیں, میدا صرف ہضم کرتا ہے, انتڑیوں میں ابزوربشن. اصل جو ہے اس کی غذائیت کا جو نظام ہے, وہ جو نکلنے کا, اس کے اندر جو غذائیت ہے وہ انتڑیوں سے نکلتی ہے, انتڑیاں اس کے اندر سے چوستی ہیں وہ چیزیں, سمجھے نا. تو اگر ایسی چیزیں جو انتڑیوں میں پہنچ رہی ہیں, اس میں غذائیت کا کوئی ایسا پہلو ہے, تو اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. لیکن اگر صرف دوا کی حد تک ہے, تو اس کا استعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں. جو لوگ اینیما کرتے ہیں پیچھے سے, ہاں, ہنڈیا کا ذائقہ بھی صرف زبان کے اوپر ٹچ کرنے کی حد تک, یعنی کہ آپ ایک لقمہ پورا کھا لیں کہ ذائقہ چکھتے ہوئے, تو یہ چکھنا نہیں ہے. چکھنے کا معنی کہ صرف زبان پر چیز کو ٹچ کر کے دیکھیں کہ اس کا کوئی مرچ مسالہ کیسا ہے, تیز ہے, کم ہے, سمجھے, اس حد تک. ہاں, روزے کی حالت میں دانتوں کا علاج کروانا, داڑھے نکلوانا, اس طرح کی چیزیں کرنا, اس میں بھی دیکھیے, اگر تو آپ کو یقین ہے کہ آپ گلے کے اندر کوئی چیز آپ کے نہیں اتاریں گے, ہاں, ویسے آپ کے بغیر ارادے کے کوئی چیز اتر جائے تو الگ بات ہے, لیکن آپ کی کوشش ہو کہ کوئی چیز نہ اترے, تو آپ کو پورا اس بات پر یقین ہو, تو پھر آپ کروائیے. لیکن اگر آپ کو یہ ہو کہ بھی آپ کے گلے میں پانی اتر رہا ہے اور اس طرح کی چیزیں ہوں گی, اور آپ کو پہلے سے پتہ ہے کہ ایسے آپ کے ساتھ ہوتا ہے, تو پھر آپ روزے کے حالت میں ایسے چیزیں نہ کروائیے. ہاں, خون نکالنا, بلڈ دینا یا بلڈ لینا, اس کے بارے میں علماء کا اختلاف ہے, اور اختلاف کی وجہ جو ہے وہ آگے شاید مسئلہ آئے گا ہمارے پاس حجامہ کا, حجامہ کرنے کا, تو اسی بنیاد پر خون دینا کا مسئلہ بھی ہے. بعض علماء نے حجامہ کرنے کو اس سے روزہ ٹوٹنے کا حکم دیا ہے, اور بعض علماء نے کہا ہے کہ حجامہ کرنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. تو اسی بنیاد پر جو علماء کہتے ہیں کہ حجامہ کرنے سے روزہ ٹوٹتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ خون دینے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے, کیونکہ حجامہ کا معنی وہی ہے جو خون دینے کا ہے. جہاں تک خون لینے کا معاملہ ہے, تو خون لینا ایک طاقت ہے, بلکہ وہ چیز ہے کہ جو عام کھانے سے بھی کہیں بڑھ کر ہے, تو اس سے روزہ افطار ہو جاتا ہے, ٹوٹ جاتا ہے. شیخ, یہ حسن کا مطلب حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ,
یا حسن بصری تابعی ہیں اسی ان کے سامنے رحمہ اللہ لکھیں. اگلا مسئلہ بھی لے لیں تاکہ ہم اس باب کو مکمل کر لیں, اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں اس موضوع پر. ہاں جی, ہاں جی, ایسی چیزوں کو حرج نہیں بھی. آپریشن ہونا اگر آپ کے فرض کرو جسم کے اندر کوئی چیز نہیں جا رہی, معدے کے اندر کوئی غذائیت نہیں جا رہی, تو اس میں کوئی ایسی بات نہیں, سمجھے نا. ویسے آپ کو یعنی کہ اگر بے ہوش کیا جاتا ہے تو بے ہوش ہونے کے لیے کرنے کے لیے جو انستیسیا کے لیے آپ کو جو مواد دیا جاتا ہے اس میں کوئی غذائیت نہیں ہوتی, سمجھے نا, اس میں کوئی غذائیت نہیں ہوتی. لیکن یہ ہے کہ اگر آدمی سارا دن بے ہوش رہے پھر کیا اس دن کا اس کا روزہ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ وہ صحیح ہے کہ اس کا روزہ نہیں ہوگا, لیکن اگر دن کا کچھ حصہ چند گھنٹے بے ہوش ہوتا ہے پھر ہوش میں آ جاتا ہے تو پھر اس کا روزہ ہو جائے گا, مشکل نہیں ہے. مسئلہ نمبر 87, اگر کسی پر غسل فرض ہو لیکن دیر سے اٹھے تو سحری کھا کر غسل کر سکتا ہے, البتہ کھانے سے قبل وضو کر لینا چاہیے. حضرت ابو بکر بن عبد الرحمن رحمہ اللہ سے روایت ہے کہ میں اور میرے والد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کیا, میں گواہی دیتی ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احتلام کے سبب سے نہیں بلکہ جمع کے سبب سے حالت جنابت میں صبح کرتے اور غسل کیے بغیر روزہ رکھتے, بعد میں نماز فجر سے پہلے غسل فرماتے. پھر ہم دونوں حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئے اور انہوں نے بھی یہی بات کہی. اس سے کیا معلوم ہوا کہ اگر سحری کا وقت ختم ہو رہا ہے اور آدمی جنابت کی حالت میں ہے تو اسی حالت میں سحری کر سکتا ہے, روزے کی نیت کر سکتا ہے, چاہے غسل جو ہے وہ فجر کے بعد بھی کر لے, مشکل نہیں. یعنی ضروری نہیں کہ آدمی روزہ جو ہے وہ طہارت سے کرے, روزے کا طہارت سے تعلق نہیں. طہارت کا تعلق کس سے ہے؟ نماز سے, طواف سے اور قرآن کے پکڑنے سے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حالت جنابت میں کھانا یا سونا چاہتے تو پہلے نماز کی طرح کا وضو فرما لیتے. مسئلہ نمبر 88, روزے کی حالت میں بیوی کا بوسہ لینا جائز ہے بشرطے کہ جذبات پر قابو ہو. حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک روز میرا جی چاہا اور میں نے روزے کی حالت میں اپنی بیوی کا بوسہ لے لیا. میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا, آج میں نے بڑا غلط کام کیا ہے, روزے کی حالت میں بوسہ لے لیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اچھا بتاؤ اگر تم روزے کی حالت میں کلی کر لو تو پھر. میں نے عرض کیا, کلی میں کیا حرج ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, پھر کس چیز میں حرج ہے؟ یعنی بوسہ لینے میں کوئی حرج نہیں. مسئلہ نمبر 89, روزے میں پچھنے لگوانا جائز ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روزے کی حالت میں پچھنے لگوائے, وضاحت علاج کے طور پر سوئی بلیڈ یا اس طرح کے ساتھ جسم کے کسی حصے سے خون نکالنے کو پچھنا لگوانا کہتے ہیں. یعنی جو حجامہ ہے, حجامہ ہے, اور اس کے احتیاط یہی ہے کہ آدمی روزے کے حالت میں نہ کروائے, کیونکہ جس طرح آپ نے حدیث میں پڑھ رہے ہیں اور صحیح بخاری کی حدیث ہے, تو لیکن اس کے بارے مقابلے میں دوسری حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کے حالت میں حجامہ کروایا بھی. اس لیے علماء کا اختلاف بھی ہے اس موضوع پر, اس مسئلے پر, اور احتیاط کا تقاضا یہ ہے کہ آدمی روزے کے حالت میں حجامہ نہ کروائے. وہ امور جو روزے کی حالت میں جائز نہیں. مسئلہ نمبر 90, غیبت کرنا, جھوٹ بولنا, گالی دینا, لڑائی جھگڑا کرنا روزے کی حالت میں بدرجہ اولا ناجائز ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص روزہ رکھ کر جھوٹ بولنا اور اس پر عمل کرنا ترک نہ کرے تو اللہ تعالیٰ کو اس بات کی کوئی حاجت نہیں کہ وہ کھانا پینا چھوڑ دے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, روزہ ڈھال ہے, لہذا جب کوئی روزہ رکھے تو فحش باتیں نہ کرے, بےہودہ پن نہ دکھائے. اگر کوئی دوسرا شخص روزے دار سے گالی گلوچ کرے یا جھگڑا کرے تو روزہ دار کہہ دے, بھائی میں روزے سے ہوں, تمہاری باتوں کا جواب نہیں دوں گا. مسئلہ نمبر 91, روزے کی حالت میں بےہودہ فحش اور جہالت کے کام میں گفتگو کرنا منع ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, روزہ کھانے پینے سے رکنے کا نام نہیں بلکہ بےہودہ اور فحش کاموں سے رکنے کا نام ہے, لہٰذا اگر روزہ دار سے کوئی گالی گلوچ کرے یا جہالت سے پیش آئے تو اسے کہہ دینا چاہیے, میں روزے سے ہوں, یعنی تمہارا جواب نہیں دوں گا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں, روزے کی حالت میں کسی کو گالی نہ دو, اگر کوئی دوسرا گالی دے تو اسے کہہ دو, میں روزے سے ہوں, اگر کھڑے ہو تو بیٹھ جاؤ. مسئلہ نمبر 92, جو روزہ دار اپنی شہوت پر قابو نہ رکھتا ہو اس کے لیے بیوی سے
بغلگیر ہونا یا بوسہ لینا جائز نہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روزے کی حالت میں بوسہ لیتے اور بغلگیر ہوتے لیکن وہ اپنی شہوت پر سب سے زیادہ قابو پانے والے تھے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روزے کی حالت میں بیوی سے بغلگیر ہونے کے بارے میں سوال کیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے اجازت دے دی. پھر ایک اور آدمی آیا, اس نے وہی سوال پوچھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے منع فرما دیا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اجازت دی وہ بوڑھا تھا اور جسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا وہ جوان تھا. مسئلہ نمبر 93, روزے کی حالت میں کلی کرتے وقت ناک میں اس طرح پانی ڈالنا جائز نہیں کہ حلق تک پہنچنے کا خدشہ ہو. حضرت لقید بن صبرہ اپنے باپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وضو کے بارے میں مجھے کچھ بتائیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وضو پورا کرو, انگلیوں کے درمیان خلال کرو اور ناک میں اچھی طرح پانی ڈالو, لیکن اگر روزہ ہو تو پھر ایسا نہ کرو. روزے کو فاسد کرنے یا توڑنے والے امور. مسئلہ نمبر 94, روزے کے دوران جمع کرنے سے روزہ باطل ہو جاتا ہے, اس پر کفارہ بھی ہے قضا بھی. مسئلہ نمبر 95, روزے کا کفارہ ایک غلام آزاد کرنا ہے یا دو ماہ کے مسلسل روزے رکھنا یا 60 محتاجوں کا کھانا کھلانا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے. دیکھیے انہوں نے یا کا لفظ استعمال کیا ہے, یا نہیں ہے, ترتیب ہے. پہلے کیا ہے, غلام کو آزاد کرنا اگر غلام پائے جاتے ہوں یا غلام کو خریدنے کی مالی طاقت ہو. اگر غلام نہ ملتا ہو یا مالی طاقت خریدنے کی نہ ہو تو پھر دو ماہ کے مسلسل روزے بغیر ایک روزہ بھی بغیر عذر کے افطار کیے. اگر یہ بھی نہ کر سکتا ہو, یہ بھی نہ کر سکتا ہو, دو مہینے کے مسلسل روزے نہ رکھ سکتا ہو تو پھر 60 مسکینوں کا کھانا ہے. کیونکہ یا کا معنی کیا ہے کہ یا یہ کر لے یا وہ کر لے, ایسا نہیں ہے. اس لیے اس مسئلے کو ذرا صحیح کر لیں کہ یا نہیں ہے بلکہ اختیار نہیں ہے بلکہ ترتیب ہے کہ پہلے یہ کام ہے, اگر یہ کام نہ کر سکے پھر دوسرا ہے, دوسرا نہ کر سکے تو پھر تیسرا ہے. جی ہاں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھے تھے کہ ایک صحابی آئے اور کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہلاک ہو گیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کیا بات ہے؟ اس نے کہا میں روزے کی حالت میں بیوی سے صحبت کر بیٹھا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کیا تو یہ غلام آزاد کر سکتا ہے؟ اس نے کہا نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر دریافت کیا دو ماہ کے مسلسل روزے رکھ سکتے ہو؟ اس نے عرض کیا نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر پوچھا کیا 60 مسکینوں کو کھانا کھلا سکتے ہو؟ اس نے عرض کیا نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اچھا بیٹھ جاؤ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھوڑی دیر رکے. ہم ابھی اسی حالت میں بیٹھے تھے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ایک کھجور کا عرق لایا گیا. عرق بڑے ٹوکرے کو کہا جاتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مسئلہ پوچھنے والا کہاں ہے؟ اس نے عرض کیا میں حاضر ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ کھجوریں لے جا اور صدقہ کر دے. اس نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا صدقہ اپنے سے زیادہ محتاج لوگوں کو دوں؟ واللہ مدینہ کی ساری آبادی میں کوئی گھر میرے گھر سے زیادہ محتاج نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہنس دیے, یہاں تک کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی داڑھیں نظر آنے لگیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اچھا جاؤ اپنے گھر والوں کو ہی کھلا دو. حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ایک آدمی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور کہا میں نے رمضان کا روزہ توڑ دیا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے فرمایا صدقہ کر, اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ اور روزے کی قضا ادا کر. وضاحت, آج بھی اگر کوئی شخص ایسی صورتحال سے دوچار ہو اور تینوں کاموں میں سے کسی ایک کی بھی قدرت نہ رکھتا ہو تو اسے حسب استطاعت صدقہ کر دینا چاہیے, لیکن جب تینوں میں سے کسی ایک کام کی بھی استطاعت حاصل ہو جائے تو کفارہ ادا کرنا لازمی ہوگا. واللہ اعلم. ان حدیث سے اس حدیث سے پتہ چلا کہ اگر روزہ آدمی صحبت جمع کر کے توڑتا ہے تو اس پر یہ کفارہ لازم آتا ہے. روزہ توڑنے کی دو شکلیں ہیں, ایک آدمی ویسے کچھ چیز کھا پی کے روزہ توڑ دیتا ہے تو اس پر کیا ہے, اگر تو اس نے کسی شرعی عذر کی وجہ سے توڑا ہے تو جائز ہے اس کے لیے, بعد میں اس کو قضا کرنا ہوگی. اگر بغیر عذر کے توڑا ہے تو اس پر گناہ ہے,
اس کو اس سے توبہ طائب ہونا ہے, اور جو روزہ اس نے توڑا ہے اس کی بعد میں قضا کرنا ہوگی. لیکن اگر یہ تو روزہ توڑا اس نے صحبت کی حالت میں, جمع کی حالت میں, پھر اس حالت میں جو آپ نے حدیث میں سنا ہے کہ تین کام بالترتیب, کہ اگر غلام آزاد کرنے کی طاقت ہے تو اس کو آزاد کرے گا, اگر غلام نہیں ملتا, غلام آزاد کرنے کی طاقت نہیں ہے تو دو ماہ کے مسلسل روزے رکھے گا, اگر وہ بھی نہیں کر سکتا تو پھر سات مسکینوں کو کھانا کھلائے گا. ہاں, تینوں کام جو نہ کر سکتا ہو پھر آپ نے جس طرح حدیث میں سنا ہے کہ پھر اس کے لیے وہ کفارہ معاف ہو جائے گا. جی ہاں, بھائی کا سوال ہے کیا خاوند بیوی دونوں کے لیے ایک ہی کفارہ ہے؟ اگر دونوں ہی یہ کام کرنے میں ایک دوسرے کے ساتھ شریک تھے اور راضی تھے تو دونوں پر یہ دونوں پر الگ الگ کفارہ ہے. لیکن اگر دونوں میں سے ایک نے کیا, دوسرے دوسرا راضی نہیں تھا, زبردستی کروایا گیا, تو پھر کرنے والے پر ہوگا, کروانے والے پر نہیں ہوگا. مسئلہ نمبر 96, قصدن قے کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور اس پر قضا واجب ہے. مسئلہ نمبر 97, خود بخود قے آنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ میں کہتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس روزہ دار کو خود بخود قے آئے اس پر قضا نہیں ہے, البتہ جو روزہ دار قصدن قے لائے وہ قضا روزے رکھے. وضاحت, قصدن قے کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے اس پر قضا واجب ہے. یعنی قصدن قے کرنے کا معنی کیا ہے؟ جان بوجھ کر, یعنی آدمی اپنے گلے میں انگلی ڈالے, کوئی ایسی چیز سونگے, کوئی ایسی چیز دیکھے, جان بوجھ کر کہہ کرے تو اس پر قضا ہے, ورنہ نہیں. دیا مسئلہ نمبر 98, حیض یا نفاس شروع ہونے سے عورت کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے, روزے کی قضا ہے, نماز کی نہیں. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا ایسا نہیں ہے کہ عورت جب حائضہ ہو جاتی ہے تو نہ نماز پڑھ سکتی ہے نہ روزہ رکھ سکتی ہے, اور عورتوں کے دین میں کمی کی یہی وجہ ہے. حضرت ابو زناد رحمہ اللہ کہتے ہیں, مسنون اور شرعی احکام بسا اوقات رائے کے برعکس ہوتے ہیں, لیکن مسلمانوں پر ان احکام کی پیروی کرنا لازم ہے. انہی احکام میں سے ایک یہ بھی ہے کہ حائضہ روزوں کی قضا تو دے لیکن نماز کی قضا نہ دے. جی ہاں, جو جن چیزوں سے روزہ ٹوٹتا ہے وہ حیض و نفاس ہے, چاہے وہ افطاری سے چند لمحات پہلے ہی کمرہ شروع ہو جائے. یعنی ایک عورت نے فرض کرو پورا دن روزے سے رہی, پاک تھی, اور افطاری سے چند لمحات پہلے ہی اس کو حیض یا نفاس آ گیا, تو اس سے اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا اور بعد میں اس کو اس روزے کی قضا دینا ہوگی. اور ابو زناد کا جو کہنا ہے کہ بعض شرعی احکام ایسے ہیں کہ جو رائے کے برعکس ہوتے ہیں, کہ نماز کی قضا نہیں ہے لیکن روزے کی قضا ہے, ان کا یہ کہنا کیوں ہے کہ نماز حالانکہ زیادہ اہم ہے, روزے کہیں زیادہ اہم ہے لیکن اس کی قضا نہیں ہے, لیکن روزے کی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ نمازیں کئی دن کی, 8-8 دن کی, 7-7 دن کی, بلکہ بعض اوقات اس سے بھی زیادہ دن ہوتے ہیں, ان کو قضا کرنا ایک مشکل کام ہے. لیکن روزے کی قضا وہ ایک تو یہ ہے کہ اس کے لیے وہ صرف ایک مہینے کے اندر ہوتا ہے, صرف رمضان کا ہے, جبکہ نمازوں کی قضا ہر مہینے میں وہ آپ کو کرنا پڑے گی, ان کو کرنا پڑے گی عورتوں کو. تو اس لیے نمازوں کی قضا کا حکم نہیں دیا گیا, اس میں مشقت ہے, مشکل ہے, جبکہ روزوں کی قضا میں مشقت مشکل نہیں ہے, تو اس لیے اس کا حکم دیا گیا, اگرچہ روزہ جو ہے وہ نماز کی نسبت یعنی کہ اہمیت کے لحاظ سے کم ہے. بارک اللہ فیکم, جزاک اللہ خیر.